بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی ایس نیوز رپورٹ ذیشان علی. انٹر فیتھ کمیشن فار پیس اینڈ ہارمنی کی جانب سے علامہ محمد احسان صدیق, علامہ علی کرار نقوی, ایم پرکاش پادری, ڈینٹل فیاض سمیت دیگر کی مشترکہ پریس کلب حیدرآباد میں پریس کانفرنس. میرے بائیں طرف حیدرآباد صاحب شکر ہے, ان کے ساتھ ساتھ آج ہم یہاں قومی اقلیت کے دن کو جو ہمارے ملک پاکستان محبت کے ساتھ آزادی سے رہ رہے ہیں, جس کا کریڈٹ حکومت پاکستان کے ساتھ ساتھ تمام مکاتب فکر کے جمعیت علماء کرام سمیت دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے ان تمام مذہبی پیشواؤں کو جاتا ہے جو بین المذاہب اور تعمیر پاکستان اور استحکام پاکستان کے لیے اقلیتوں کی خدمات کسی سے کرنی چھوڑنی نہیں ہے.